بھی کچھ مانگ. خواجہ صاحب کی بارگاہ میں مولوی صاحب کا چوچھوی رحمت اللہ علیہ کا کلام پیش کرتے ہیں. غریب آئے ہیں در پر تیرے غریب نواز, کرو غریب نوازی میرے غریب نواز. تمہاری ذات سے میرا بڑا تعلق ہے کہ میں غریب بڑا تم بڑے غریب نواز. لگا کے آس بڑی دور سے میں آیا ہوں, لگا کے کرم کیجیے غریب نواز. حضور اشرف سنا کے نام کا صدقہ ہماری جھولی کو بھر دیجیے غریب نواز. غنی سید میں صدقے جاؤں تیری جوب کے غریب نواز.